सिपाहियों, तैयार हो जाओ। हम कल सुबह रवाना हो रहे हैं। कहाँ भाई? उन जमीनों पर जहां हमारी किस्मत का फैसला होगा तुर्क। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे अर्तुगबे संगुर्तकीन का इलाज करने के आखिरी मरहले पे होते हैं। थोड़ी देर बाद वो बाहर आते हैं और हैमा खातून को बताते हैं, आप परेशान ना हो, आपका बेटा 3 दिन में इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। फिर अर्तुगल कहते हैं, मैं अब्दुर्रहमान की सूरत हाल भी जानना चाहता हूँ। अर्तुगबे कहते हैं, ठीक है, आप मेरे साथ चलो। इसके बाद हलीमा और सैलजान दुआन के पास जाती हैं। सैलजान दुआन से कहती है, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। फिर वो उसे बूढ़ी औरत का सारा वाक़या सुनाती है जो कबीले के बाहर मुर्दा हालत में मिली थी। सैलजान कहती है, उन्होंने बूढ़ी औरत को मारकर मेरा कड़ा उठा लिया था और अब मुझे डरा रहे हैं। अगर वो कड़ा मुझे मिल जाए तो मैं साबित कर सकूंगी कि वो कातिल है और मुझे लगता है कि वो कड़ा आयतुलन के खैमे में है। दुआन कहता है, लेकिन इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। फिर हलीमा कहती है कि हम चाहते हैं कि तुम बानो चिजक से बात करो, क्योंकि बानो ही आयतुलन के मुहाफिज है और उनके खैमे में आती जाती रहती है। इसके बाद अर्तुगल और अर्तुगबे अब्दुर्रहमान के पास आते हैं और अब्दुर्रहमान अभी तक बेहोश होता है। अर्तुगबे कहते हैं, जब तक ज़िंदगी है तब तक उम्मीद है भाई। इसके बाद अर्तुगल कहते हैं, संगुर्तकीन सफ़ेद दाढ़ी वालों के बारे में जानता है और उसने हमारी मदद मांगी है ताकि उगड़े की फ़ौज से तुर्कों को निकाला जा सके। अर्तुगबे कहते हैं, कैसे होगा ये? अर्तुगल कहते हैं, उसके पास ओगस खान की मोहर है। इस पर अर्तुगबे चौंक जाते हैं। फिर अर्तुगल कहते हैं, अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो उगड़े की फ़ौज कमज़ोर हो जाएगी और वो अनातोलिया पर हमला नहीं कर पाएगा और हम खून बहाए बगैर अपनी रियासत बचा लेंगे। अर्तुगबे कहते हैं, मैं इस काम में आपकी पूरी मदद करूँगा। अर्तुगल कहते हैं, मैं कल सुबह सुगुत जा रहा हूँ और अगर संगुर्तकीन को होश आ जाए तो आप उसे सफ़ेद दाढ़ी वालों से मिलवाने ले जाना। दूसरी तरफ ताज अफरासियाब नोयान से मिलकर वापस कबीले में आ जाता है। फिर अपने आदमी से पूछता है, क्या आपने सामान लाद लिया है? वो कहता है, आज शाम से पहले हमारे ऊँट जाने के लिए तैयार होंगे। अफरासियाब कहता है, उनमें से एक को रोक लो, कल सुबह हमारे साथ, हम किसी एक को साथ ले जाएंगे। इसके बाद गुंदोगदू हमज़ा के पास एक बार फिर जाता है और कहता है, मैंने तुम्हें एक सिपाही बनाया और तुम पर एतमाद किया, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया, इसलिए कल सुबह मैं सबके सामने तुम्हारा सर उतार दूंगा। हमज़ा कहता है, ये आपका हक़ है और आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है, मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ और मेरे पास एक अहम बात है आपको बताने के लिए। लेकिन गुंदोगदू उसे मारता है और कहता है, खामोश हो जाओ। दूसरी तरफ आयतुलन गोंजागुल से कहती है, तो आज शाम हैमा खातून ने अपने खैमे में दावत रखी है, तुम्हें इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा वो मोहर चोरी करने का। गोंजागुल कहती है, आप परेशान ना हो, मैं वो मोहर लेकर ही आऊँगी। इसके बाद आप देखेंगे सब लोग हैमा खातून की दावत में आते हैं। अर्तुगल कहते हैं, संगुर्तकीन भी जल्द ठीक होकर इस दस्तखान पर आ जाएगा। फिर हैमा खातून गुंदोगदू से आहिस्ता से पूछती हैं, क्या सैलजान नहीं आ रही? गुंदोगदू कहता है, नहीं। फिर हैमा खातून कहती हैं, तुमने जो मुझसे वादा किया था वो मत भूलना, आज रात उसके खैमे में गुजारना। कुछ देर बाद संगुर्तकीन भी वहाँ आ जाता है। सब लोग खड़े हो जाते हैं। फिर हैमा खातून और अर्तुगल उसे सहारा देकर दस्तखान पर बिठाते हैं। फिर संगुर्तकीन को एक चम्मच दिया जाता है। गुंदोगदू कहता है, ये चम्मच उस दिन से तुम्हारा इंतज़ार कर रही है जिस दिन से तुम गिरफ्तार हुए थे। फिर अर्तुगल कहते हैं, हमारी वालदा ने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी, हालांकि हमने छोड़ दी थी। दूसरी तरफ बानो चिजक अपने घोड़े को कंबल उड़ाने के लिए जाती है। इसी दौरान दुआन वहाँ पहुँचता है और कहता है, खैर है बानो? बानो कहती है, मुझे ये सोचकर नींद नहीं आ रही थी कि मेरे घोड़े को सर्दी लग रही होगी। दुआन कहता है, क्या तुम कोरकुतबे और इस कबीले की बेहतरी के लिए एक काम करोगी? बानो कहती है, क्या तुम्हें यहाँ सैलजान ने भेजा है? दुआन कहता है, हाँ। बानो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन दुआन उसका हाथ पकड़ लेता है, लेकिन बानो फ़ौरन पलटकर खंजर उसके गले पर रख देती है और कहती है, कोई भी मुझे सरदार और उनकी बीवी को धोखा देने का नहीं कह सकता। अगर मैंने तुम्हें दोबारा देखा तो मैं सारी बातें जाकर सरदार को बता दूंगी।
لیکن پھر دوان فوراً پلٹتا ہے اور خنجر بانو کے ہاتھ سے فوراً چھین لیتا ہے اور کہتا ہے حلیمہ سلطان نے بھی تمہیں سلام بھیجا ہے اور کہا ہے کہ فوراً وہ کڑا تلاش کرو جسے سلجان نے تمہیں کہا ہے، میں تمہیں یہ پیغام دینے آیا تھا۔ پھر وہ خنجر اسے واپس کرتے ہوئے کہتا ہے پیغام دینے والے کو مت مارو، اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف کھانے کے دوران تغدقین سنگرتکین سے کہتا ہے میں نے سنا ہے منگول قیدیوں کو نہیں رکھتے، لیکن آپ کو انہوں نے قید میں کیسے رکھا؟ سنگرتکین کہتا ہے کیونکہ میں گھوڑوں کے معاملے میں بہت اچھا تھا اور اتنے سالوں سے میں چنگیز خان اور ان کے گھوڑوں کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ تغدقین کہتا ہے بس اتنا ہی؟ سنگرتکین کہتا ہے نہیں، اتنا ہی نہیں، بلکہ اگر ان گھوڑوں کو کوئی بھی ذرا سا بھی نقصان پہنچا دیتا تو انہوں نے مجھے مار دینا تھا۔ دوسری طرف ارطغرل کے سپاہی اور دلیل امیر عبد الرحمن کی خیریت معلوم کرنے جاتے ہیں۔ اسی دوران ارطغرل وہاں آتے ہیں۔ دلیل امیر کہتا ہے انشاءاللہ عبد الرحمن ایک دن ضرور آنکھیں کھولے گا، یہ بچہ ترلی آج سے میری امانت ہے، اللہ کی مدد سے میں ایک دن اسے عبد الرحمن جیسا بہادر سپاہی بناؤں گا۔ اس کے بعد ارطغرل اپنے سپاہیوں سے بات چیت کرتے ہیں۔ سپاہیوں تیار ہو جاؤ، ہم کل صبح روانہ ہو رہے ہیں۔ کہاں بھائی؟ ان زمینوں پر جہاں ہماری قسمت کا فیصلہ ہوگا ترکت۔ اس کے بعد تاج افراسیاب سلجان کے خیمے کے پاس جاتا ہے اور اس کو آواز دیتا ہے۔ سلجان باہر آ کر پوچھتی ہیں خیر ہے؟ افراسیاب کہتا ہے ہم ابھی خولین نے لاد رہے تھے تو ہم نے اس میں کچھ خرابیاں دیکھی ہے۔ سلجان کہتی ہے ٹھیک ہے تم جاؤ، میں بھی وہاں آتی ہوں۔ اسی دوران گندگدو بھی سلجان کے خیمے کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو گونجا گل اسے پیچھے سے آواز دے کر روک لیتی ہے اور اسے باتوں میں لگا کر دوسری طرف لے جاتی ہے۔ سلجان اپنے خیمے سے نکلتی ہے اور خولینیں دیکھنے کے لیے وہاں پہنچتی ہے جہاں تاج افراسیاب نے خریدا ہوا سامان رکھا تھا، وہاں کوئی موجود نہیں ہوتا۔ وہ تاج افراسیاب کو آوازیں دینے لگتی ہے۔ اتنے میں تاج افراسیاب پیچھے سے آتا ہے اور ایک رومال میں بے ہوشی والی دوا ڈال کر اس کے منہ پر رکھ دیتا ہے جس سے سلجان بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد تاج افراسیاب اور اس کا آدمی سلجان کو رسی سے باندھنا شروع کر دیتے ہیں اور اس کے منہ پر بھی پٹی باندھ دیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اسے ایک چیز میں ڈالتے ہیں اور سامان کے ساتھ رکھ دیتے ہیں۔ دوسری طرف گندگدو گونجا گل کو اس کے خیمے میں چھوڑنے جاتا ہے۔ گونجا گل کہتی ہے آپ سلجان کے خیمے کی طرف جا رہے تھے، یہ دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ گندگدو کہتا ہے سلجان نے وعدہ کیا ہے کہ وہ مرنے تک میری بیوی رہے گی اور میں نے بھی اس سے یہی وعدہ کیا ہے۔ اس پر گونجا گل کہتی ہے آپ صحیح کہہ رہے ہیں، شاید میں جذباتی ہو گئی تھی۔ پھر وہ گندگدو کو شب خیر کہتی ہے اور گندگدو وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد سنگرتکین حائمہ خاتون سے کہتا ہے کہ کل صبح میں روانہ ہو جاؤں گا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اس حالت میں تم کہاں جاؤ گے؟ ابھی تو تم آئے ہو۔ سنگرتکین کہتا ہے مجھے جانا ہوگا والدہ۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں کیا تم بھی ارطغرل کی طرح مجھے کچھ نہیں بتاؤ گے؟ سنگرتکین کہتا ہے ان رازوں میں بہت درد ہے والدہ، اس لیے بہتر ہے کہ آپ یہ راز نہ جانیں، اس کے بعد آپ زیادہ بے چین ہو جائیں گی۔ اس کے بعد حائمہ خاتون کہتی ہیں ٹھیک ہے اب تم آرام کر لو۔ اسی دوران ارطغرل وہاں پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے اجازت دیجیے والدہ، انشاءاللہ میں اچھی خبر کے ساتھ واپس لوٹوں گا۔ حائمہ خاتون انہیں دعائیں دیتی ہیں اور کہتی ہیں تیز جاؤ اور تیز آؤ۔ ارطغرل کہتے ہیں آپ یہ جان لیں کہ ہمارا راستہ آگ اور پیار کا ہے اور ہم ان میں سے ہیں جو اس راستے پر چلنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد وہ حائمہ خاتون کو اللہ حافظ کہہ کر چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف حمزہ جیل میں کپڑے کے نیچے سے چابی اور خنجر نکالتا ہے، پھر جیل کا دروازہ کھول لیتا ہے اور خیمے کے ایک طرف سے باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف گمشتکین اور آیت العلم گونجا گل کے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیا تم نے مہر حاصل کر لی ہے؟ گونجا گل کہتی ہے ہاں۔ پھر وہ مہر نکال کر گمشتکین کو دیتی ہے، پھر بتاتی ہے کہ میں گوگچے کے ساتھ خیمے میں داخل ہوئی تھی، گوگچے مجھے کپڑے دکھا رہی تھی، پھر وہ دوسرے کپڑے لانے باہر گئی، اسی دوران پیچھے سے میں نے مہر نکال لی۔ گمشتکین مہر دیکھ کر کہتا ہے اب میرا مارگریو بننے کا وقت آ گیا ہے۔ گونجا گل کہتی ہے کیا یہ مہر آپ 3.5 کوبیک کو دیں گے؟ گمشتکین کہتا ہے ہاں، ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے، میں نے قیمت ادا کر دی، اب 3.5 کوبیک کو دیکھنا ہے۔ اور یہاں یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتا ہے۔ مزید ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔